बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा और हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी इस्लाम की तारीख के अहम और खुशगवार वाक़यात में से एक है। ये कहानी इस्लामी तारीख में एक मिसाली शादी की मिसाल पेश करती है जो मोहब्बत, इखलास और मजहबी असूलों पर मबनी थी। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे हजरत अली शेर खुदा ने बीबी फातिमा का हाथ प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा था। अब कुछ सहाबा कराम ने ये महसूस कर लिया था कि पैगम्बर खुदा का दिल चाहता है कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा से कर दें, लेकिन हजरत अली की तरफ से इसकी पेशकश नहीं हो रही थी। एक दिन जनाबे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अबू बकर सदीक और दीगर सहाबा कराम मस्जिद में बैठे हुए थे। जनाबे अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि हजरत फातिमा की निस्बत के लिए रसूलुल्लाह ने किसी की भी दरखास्त कबूल नहीं की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हजरत फातिमा का शोहर मुंतखब करना अल्लाह ताला के हाथ में है। मैंने ये फैसला अल्लाह ताला के स्पुर्द कर दिया है। अभी तक चूंकि हजरत अली की जानिब से बीबी फातिमा का हाथ मांगने की पेशकश नहीं हुई थी, तो मेरे ख्याल से इनका खाली हाथ होना इस काम का आगाज ना करने की सबसे बड़ी वजह है। लेकिन मुझे यकीन है कि अल्लाह और पैगंबर ने हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को हजरत अली के लिए मुअय्यन कर रखा है। जनाबे अबू बकर सदीक ने बाकी सहाबा कराम से फरमाया कि अगर तुम लोग चाहते हो तो हम मिलकर अली के पास चलें और इनकी तवज्जो इस तरफ लाएं कि वो बीबी फातिमा से शादी कर लें। तो अगर वो अपनी माली तंगदस्ती की वजह से इस काम में देरी कर रहे हैं तो हम लोग इनकी मदद करें। चनाचे आप तीनों हजरात हजरत अली के घर आए, मगर इन्होंने आपको वहां नहीं पाया। मालूम हुआ कि आप एक अंसारी के बाग में कुछ काम कर रहे हैं। आप सब हजरत अली के पास पहुंचे तो हजरत अली ने फरमाया कि कहाँ से आ रहे हो और मेरे पास किस गर्ज से आए हो। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि ए अली, कमालात के लिहाज से जो रुतबा आपका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक है, हम सब उससे बखूबी वाकिफ हैं और उनको आगाह किया कि अभी तक बड़े बड़े खानदानों के रिश्ते बीबी फातिमा का हाथ मांगने के लिए पहुंचे थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम दरखास्तों को रद्द कर दिया है। हमें गुमान है कि उन्होंने फातिमा का हाथ सिर्फ आपके लिए मुख्तिस कर दिया है। हजरत अली ने जब ये गुफ्तगू सुनी तो आपकी आंखों में आंसू भर आए और फरमाया कि ए अबू बकर, तुमने मेरे एहसासात और अंदरूनी ख्वाहिशात को उबारा है और इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है जिससे मैं गाफिल था। खुदा की कसम, मुझे फातिमा बहुत अजीज है, लेकिन जो चीज मुझे इस इकदाम से रोके हुए है वो फकत मेरा खाली हाथ होना है। तो जनाबे अबू बकर फरमाने लगी कि या अली, आप ये बात ना करें, क्योंकि पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में दुनिया और ये माल कोई कीमत नहीं रखता। मेरी राय है कि जितनी जल्दी हो सके आप इस काम की शुरुआत करें और जनाबे फातिमा का हाथ मांगने के लिए पेशकश कर दें। तो जनाबे अली उस बाग में जो काम कर रहे थे उसको वहीं पर छोड़ा और फौरन घर आ गए। आपने गुस्ल किया और एक साफ सुथरा लिबास पहना और जूते पहनकर जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। पैगम्बरे खुदा उस वक्त जनाबे उम्मे सलमा के घर तशरीफ फरमा थे। चनाचे हजरत अली उनके घर गए और दरवाजा नॉक करना शुरू कर दिया। पैगम्बर खुदा ने जनाबे उम्मे सलमा से फरमाया कि दरवाजा खोलो। दरवाजा खटखटाने वाला वो शख्स है जिसको खुदा और रसूल दोस्त रखते हैं। तो जनाबे उम्मे सलमा ने हैरानगी से अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो, ये कौन शख्स है?
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے ام سلمہ چپ رہو، یہ ایک بہادر انسان ہے جو میرا چچا زاد بھائی ہے اور سب لوگوں سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ہے۔ چنانچہ بی بی سلمہ اپنی جگہ سے اٹھی اور گھر کا دروازہ کھول دیا۔ حضرت علی گھر میں داخل ہوئے اور سلام کیا اور پیغمبر خدا کے سامنے بیٹھ گئے، لیکن شرم کی وجہ سے اپنا سر نیچے کیے ہوئے تھے اور اپنے ارادے کو ظاہر نہ کر سکے۔ لیکن بالآخر تھوڑی دیر چپ رہنے کے بعد پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس خاموشی کو توڑا اور فرمایا کہ اے علی، کس کام کے لیے میرے پاس آئے ہو جس کا اظہار کرنے سے شرما رہے ہو؟ بغیر شرم کے اپنی حاجت کو بیان کرو اور مطمئن ہو جاؤ کہ تمہاری خواہش ضرور قبول کی جائے گی۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، میں آپ کے گھر میں جوان ہوا ہوں اور آپ کے لطف و کرم سے ہی مستفید رہا ہوں۔ آپ نے میری تربیت میں ماں اور باپ سے زیادہ کوشش فرمائی ہے۔ آپ کے وجود مبارک کی برکت سے میں نے ہدایت پائی ہے، لیکن اب وہ وقت آن پہنچا ہے کہ میں اپنے لیے کسی شریک حیات کا انتخاب کروں۔ ایک چیز جو میں بیان کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ اس چیز میں مصلحت سمجھتے ہیں تو اپنی بیٹی جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو میری نکاح میں دے دیں، جس سے مجھے ایک بہت بڑی سعادت نصیب ہوگی۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی قسم کی پیشکش کے ہی منتظر تھے۔ آپ کا چہرہ خوشی اور سرور سے جگمگا اٹھا اور فرمایا کہ صبر کرو، میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس کی اجازت لے لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب فاطمہ کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا کہ تم علی کو میرے سے زیادہ بہتر جانتی ہو، وہ تمہارا ہاتھ مانگنے کے لیے آیا ہے، آیا تم اجازت دیتی ہو کہ میں تمہارا نکاح ان سے کر دوں؟ تو جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا شرم کی وجہ سے ساکت رہیں اور کچھ نہ بول پائیں۔ پیغمبر خدا نے ان کی خاموشی کو رضامندی کی علامت قرار دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، تم جلدی سے مسجد میں جاؤ، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں تاکہ لوگوں کے سامنے اس نکاح کی تقریب ہو سکے۔ حضرت علی خوشی و بامسرت مسجد روانہ ہو گئے۔ جناب ابو بکر صدیق اور جناب عمر سے راستے میں آپ کی ملاقات ہوئی، تمام واقعہ سے ان کو آگاہ کیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رشتے سے راضی ہو گئے ہیں اور ابھی میرے پیچھے آ رہے ہیں تاکہ لوگوں کے سامنے اس نکاح کے رسم و رواج کو انجام دے سکیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن بہت خوش تھے۔ آپ کا چہرہ خوشی و شادمانی سے چمک رہا تھا۔ آپ مسجد میں تشریف لائے اور خدا کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا، اے لوگو، آگاہ رہو کہ جبرائیل مجھ پر نازل ہوئے ہیں اور خداوند کی طرف سے پیغام لائے ہیں کہ حضرت علی اور بی بی فاطمہ کے نکاح کی خوشیاں فرشتوں کے حضور عرش پر منعقد کی جا چکی ہیں، اور حکم دیا ہے کہ زمین پر بھی یہ مراسم انجام دیے جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد بیٹھ گئے اور حضرت علی سے فرمایا کہ اٹھو اور خطبہ پڑھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ میں خداوند عالم کا اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہوں اور ایسی گواہی دیتا ہوں جو کہ اس ذات کو بہت پسند ہے کہ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اور فرمایا کہ اے لوگوں، میرے اور فاطمہ کے ازدواج کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا ہے اور میری ذرا کو بطور مہر قبول فرمایا ہے۔ آپ لوگ ان سے پوچھ لیں اور گواہ ہو جائیں۔ تو مسلمانوں نے پیغمبر اکرم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے فاطمہ کا نکاح علی سے کر دیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا، ہاں۔ تو وہاں پر موجود تمام حاضرین نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ خدا اس ازواج کو تمہارے لیے مبارک قرار دے
اور تم دونوں کے درمیان محبت اور الفت پیدا کر دے۔ تو اس طرح سے حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی شادی کی تقریب انتہائی سادگی اور روحانیت کے ساتھ ہوئی۔ سب لوگوں نے اس خوشی کے موقع پر ایک دوسرے سے اظہار محبت کیا، یعنی کہ ایک دوسرے کے گلے لگے۔ حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی محبت اور احترام نے اس شادی کو نہ صرف اسلامی تاریخ بلکہ انسانیت کے لیے بھی ایک مثال بنا دیا۔ اس طرح حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی زندگی بہت سادگی اور محبت سے گزری۔ ان کی زندگی میں بے شمار آزمائشیں بھی آئیں، لیکن انہوں نے ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا اور اپنے خاندان کے ساتھ محبت اور احترام کے اصولوں کو بھی مد نظر رکھا۔ تو دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا چینل مس وکٹوریہ کو سبسکرائب کرنا تو بالکل نہیں بھولیے گا، کیونکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ کی خدمت میں ہم لوگ وقتاً فوقتاً پیش کرتے رہتے ہیں۔ تو ہمیں رہے گا آپ کے جوابات کا شدت سے انتظار۔ اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ۔